जल्दी चेयर पर बैठो चेयर बैठो चेयर उठा जाए बैठो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों बुजुर्ग भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत ही बड़ा एहसान। आ जाओ इधर, रख ले जेब में। सर्दी है हदीस पाक के मफ़हूम में आता है, जिस जगह फ़र्ज़ नमाज पढ़ती है, जिस जगह फ़र्ज़ नमाज पढ़ती हैं, कितना हो सकता उतना देर तक वहाँ बैठने की कोशिश करना। जब तक वज़ू टूटता नहीं, इबादत सीखता रहती कोशिश कर। ये मजलिस के अदब के ख़िलाफ़ है। मजलिस छोड़ को, नमाज की जगह छोड़ को जाकर दूर बैठना। हदीस में है ये, जिस जगह फ़र्ज़ नमाज पढ़ती हैं वहाँ जो है जितना हो सकता है उतना देर तक बैठने की फिक्र करना। जब तक उन्हें वज़ू के साथ रहता है, इबादत उसका वो बैठना जो है इबादत में शुमार होता है। और बैठ को वहाँ जिक्र करे तो और भी ज़्यादा सवाब, जिक्र दुआएं। एक चलो बात काम है, दुकान है, अर्जेंट जाना है, वो अलग बात, वो अलग होगा। अब जमात में ही दीन के मजलिस में जुड़ना, आंखों करीब होकर बढ़िए। अब ये भी हमें करीब हो रही है किसके वास्ते? अल्लाह के जिक्र के वास्ते, दीन के वास्ते। इसके अलावा का वक्त फ्री है आदमी, तो जितना हो सके उतना देर तक जिस जगह फ़र्ज़ नमाज पढ़ता वहाँ बैठने की कोशिश करना। और ज़ोहर की नमाज के बाद जिस जगह फ़र्ज़ नमाज पढ़ती वो जगह बैठ कर 100 मरतबा, क्या भाई 100 मरतबा सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 मरतबा पढ़ लिया तो हर तंगी में से अल्लाह रास्ता निकाल देंगे। हर तंगी में से अल्लाह क्या करती? रास्ता निकाल। खाली 100 बार दरूद पढ़ लिया। यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला, क्या भाई यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ये इलाके के वास्ते, दीन की मेहनत के वास्ते भेजा। तो लोग आ सता तो क्या करे, वहाँ क्या करे? की भाई मुसीबत कर को, हाँ अल्लाह एक जिम्मेदारी दिया, एक काम दिया। लोग आ सता तो सब्र करना, बोले ना सुबह में सब्र करना, शुक्र करना। सब्र करे तो अल्लाह की मदद आती है। तो उसे क्या करे? डर को भाग गया, डर को भाग गया। क्या हुआ? भागे तो समुंदर में गए, समुंदर पार को जाना था। समुंदर में गए तो क्या हुआ? अच्छे उठा को फेंक डाला समुंदर में। सब अल्लाह की तरफ से निज़ाम हुआ। तो मछली के पेट में चले गया, मछली के पेट में। अब वहाँ से निकलना, वो तंगी से निकलना, वो तंगी से निकलना क्या करे? अल्लाह का जिक्र करे। क्या करे? अल्लाह का ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो अल्लाह के जिक्र से ना उतने बड़े जो है फितने से, उतनी बड़ी तंगी से निकल को बाहर आए। तो एक मुफ्ती साहब बोले परसों, आज भी हमें एक जालिम के जो है इसमें तंग होगी। हमें आज क्या होगी? एक जालिम के इसमें तंग होगी। तो हर मुश्किल से निकलने का कौन सा अमल है? अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का जिक्र करना। एक है अल्लाह को याद करना, एक है क्या? अल्लाह को याद करना। एक है अल्लाह को याद रखना। जिक्र के दो, एक है अल्लाह को याद करना और एक याद रखना। फर्क है नहीं है इसमें?
اللہ کو یاد کرنا آسان ہے لیکن یاد رکھنا بہت مشکل. آدمی دکان میں بیٹھا ہے, اللہ کو یاد رکھنا کیا کرنا. اب وہاں بیٹھ کو کیا کم تو اللہ لیا دکان میں بیٹھ کو کیا ہوگا, کیا ہوا, بھول گا اللہ کو بھول گا. روڈ میں جالے کو ہے خوبصورت چھوکری جا رہی ہے, پہلی نظر معاف, پہلی نظر کیا معاف, دوسری نظر وہاں کیا کرے انہیں صحیح ہے, اللہ کو بھول گا اللہ کو کیا کرے. ایک آدمی یہ چوری کرتا ہے, کیا کرتا ہے, ایک آدمی چوری کرتا ہے, چوری کریا تو کون تھا, ایک بچہ دیکھ لیا, کیا دیکھ لیا, چوری کرتا ہے نا, یہ چار کمرے میں بند کمرے میں زنا کر رہا, دریچے میں سے بچہ دیکھ لیا, کیا کرتا ہے, کیا کرتا ہے, ڈر ہو جاتا, شرم آ جاتی ہے اسے اللہ کا خیال نہیں ہے, اللہ کو بھول گا ہاں بھی ہوگا, اللہ کو بھول گا ہے. علماء فرماتی جو انہیں گناہ کر رہا نا کوسا, چوری کرنا ایک بڑا گناہ, زنا کرنا ایک بڑا گناہ, لیکن جو ہے اس کے دل میں جو خیال آیا بچہ دیکھ رہا اگر بول کو, یہ اس سے بھی بڑا گناہ کرتے ہیں. کہ کہتے اسے خالق کا خیال نہیں آیا, اسے اس کا میرا اللہ ہر جگہ دیکھ رہا ہے. اللہ کیا بول رہی, تمہیں گناہ کرنا تو ایسی جگہ چلے جاؤ, ایسی جگہ چلے جاؤ, کیا ملاقات میں جانا, نماز پڑھو, نماز تین کرنے میں بڑا کرتا. تو کیا بول رہی ہیں اللہ, تم نہ گناہ کرنا ہے تو ایسی جگہ چلے جاؤ, میں کام بھی میں جس جگہ نہیں ہوں اسی جگہ جو ہے تمہیں گناہ کرنا تو چل جاؤ. اب کون سی جگہ ایسی جگہ جس جگہ اللہ نہیں ہے, ہاں. تو علماء فرماتے زنا کر رہا ہے آدمی, چوری کر رہا ہے, مخلوق کا یقین, مخلوق کا ڈر ہے, خالق کا یقین چھوڑ کو مخلوق کو ڈرنا, یہ اس سے بھی بڑا گناہ, زنا سے بھی بڑا گناہ ہے, زنا سے بھی بڑا گناہ. اسے خالق کا خیال نہیں آیا, مخلوق کا خیال آیا. تو اس کے واسطے کیا ہے, ایک ہے اللہ کو یاد کرنا, ایک ہے اللہ کو یاد رکھنا. گھر میں رہا تو بھی اللہ کو یاد رکھنا. ہاں, روم میں کھڑے ہے, رات میں اٹھ کو سوچ لگی, روم میں ہے, رات کو کیا کریا, آدمی آگے سامنے کھڑکو پانی ہے, بیٹھ کو پانی پیا, روم میں کھڑکوچ پانی پی کو, تو کیا ہوا وہاں, بھول گا اللہ کو بھول گا. تو ہر جگہ ہمیں اللہ کو یاد رکھنا, ہر جگہ اللہ کو یاد رکھنا. اللہ کو یاد رکھنے کے واسطے اللہ کو یاد کرنا, نہیں تو اللہ کو یاد کرنا بیکار ہے, اللہ کو یاد کرنا بیکار ہو. اب وہ کیسا اگر بولے تو اللہ کو کیسا یاد کرنا ویسا نہیں کر رہی, اللہ کو کیسا یاد کرنا ویسا نہیں کر رہی, لیکن ہر جگہ اللہ کو یاد نہیں رکھ رہی. ذکر بھی غفلت کے ساتھ ہے, ذکر بھی کیا غفلت کے ساتھ ہے. مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, آج ہمارے استغفار کو بھی استغفار کی ضرورت ہے, ہمارے استغفار کو بھی استغفار کی ضرورت ہوتا, غفلت سے ذکر ہو رہا ہے. تو ذکر کا مقصد کیا, 6 نمبر میں بولتی ہوں, ذکر کا مقصد کیا, مخلوق کی مشغولی چاہے حلال ہی کیوں نہ ہو وہ دل پر اثر کرتی ہے. کیا کرتی ہے, آدمی حرام نہیں کر رہا ہے, حلال میں ہے, لیکن بازار دھندا بزنس ایسی غفلت کی چیز ہے, اس کے اندر غفلت پیدا ہوتی ہے. مخلوق کی مشغولی چاہے حلال ہی کیوں نہ ہو, بولنے جا رہی ہمیں سب بولے گا, ہمیں بولنے جا رہی, اب تک اسے سمجھے کیا چیز بول رہے. مخلوق کی مشغولی چاہے حلال ہی کیوں نہ ہو وہ دل پر اثر کرتی ہے, اس اثر کو غفلت کہتے ہیں, اس اثر کو غفلت کہتے ہیں. جب انسان کے دل پر غفلت کا پردہ پڑ جاتا ہے تو انسان کا دل پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے, حق بات اس کے اوپر اثر نہیں کرتی.
गश्त में जाके बोले तो कई बातें नहीं सद में, हाँ गश्त में जाके दावत देती है ना, कई बातें नहीं सद, सख्त होगा वो, गफलत में रहो को सख्त होगा, क्या बोले तो भी, क्या बोले तो भी जमीन के जो है 3 किस्म ही है, कहते हैं एक पथरीली जमीन है, दूसरा रेतीली जमीन, तीसरा नरम जमीन। जमीन के 3 किस्म, पथरीली एक, रेतीली एक, अनाज कोसी जमीन में पिकता सा, नरम जमीन में अनाज पिकता सा। दिल भी नरम रहा तो क्या होता है, असर करता है, हकबत असर करती है। सख्त होगा तो पत्थर के ऊपर तुम्हें क्या तो भी बरो पिकता नहीं होगा। रेतीली जमीन में भी, राजस्थान में ज्यादा पीकिश नहीं है, पूरी रेतीली जमीन वहाँ, राजस्थान में जमीन पूरी रेतीली वहाँ, ज्यादा पीकिश नहीं वहाँ। नरम जमीन में क्या होता है, हमें क्या भी डालो पिकता हो। ऐसा मुसलमान के दिल की मिसाल, पत्थर से ज्यादा सख्त होगा तो क्या होता है, हकबत असर नहीं करती। दिल नरम रहना, क्या रहना, वो दिल को नरम करने के वास्ते अल्लाह का जिक्र, गफलत दूर होना। जिक्र का मकसद क्या, मेरे अंदर की गफलत दूर होना, मेरे अंदर की गफलत दूर होना, अल्लाह का ध्यान मेरे अंदर आना, अल्लाह का ध्यान मेरे अंदर आना। आज हमें नमाज में खड़ रही हैं, नमाज में खड़ रही हमें, रुकू में अल्लाह याद आ रहा है, सिजदे में अल्लाह याद आ रहा है, तस्बीह में अल्लाह याद आ रहा है। नमाज अल्लाह की पढ़ रही, झुक रही अल्लाह के सामने, लेकिन अल्लाह याद आ रहा है। अब नमाज में से अल्लाह याद नहीं आया तो बाजार में अल्लाह याद आता है, याद आता कि बाजार में। तो जिक्र करने का मकसद क्या है, क्या अल्लाह को कई को याद करना, अल्लाह को याद रखने के वास्ते। हदीस पाक के मफ़हूम में आता है, शैतान जो है मुंडे पर बैठता है, कहाँ बैठता, हाँ मुंडे पर बैठता, मुंडे पर बैठ को मच्छर सूंड छोड़ता नहीं, खून चूसने, वैसा उन्हें दिल के करीब तक उसकी सूंड लग जाता है, उसकी सूंड दिल के करीब तक लग जाता है। दिल को जो है जाकिर पाया तो क्या करता उन्हें, अपनी सूंड क्या करता है, वापस ले लेता। दिल को गाफिल पाया तो जहर छोड़ डालता, जब जहर उन्हें छोड़ डालता वसवसे शुरू हो जाती अंदर, क्या होती, वसवसे, गलत वसवसे, गलत वसवसे। तो उसके वास्ते क्या है, जिक्र जो है अल्लाह को याद करना। अब अल्लाह को याद कैसा करना, अल्लाह को याद रखने के वास्ते अल्लाह को याद करना। अल्लाह को याद करना कैसा करना, ध्यान के साथ, सवाब मिल जाता है। सवाब मस्जिद में, घर में चलने को, फिरने को, सोले को, कई साथ भी जिक्र करो, सवाब मिल जाता, लेकिन मकसद हासिल नहीं होता। क्या नहीं होता, सवाब मिल जाता है। हदीस में है ना, नरम नरम बिस्तरों को जो है अल्लाह का जिक्र करने वाले हंसते हुए, लेकिन मकसद नहीं मिलता, मकसद हासिल नहीं होता। मकसद हासिल होने के वास्ते उसके आदाब है, क़िबले रुख होना, बावजू होना, ध्यान के साथ अल्लाह का जिक्र करना। दो आदमियाँ बात कर ले, कोई मैं भी तुम्हें बात कर रही, क्या कि बहुत कीमती सीरियसली लोगों बात कर रही है, कौन तो बीच में से घुसा क्या करते, कहीं घुगो देखो जा रहा है, कितनी ज़रूरी बात कर ले कोई। लेकिन आज तिलावत में भी जो है हमारा एहतमाम नहीं, जिक्र में भी एहतमाम नहीं है। नहीं, गफलत वाला जिक्र जो है गफलत कुछ पैदा करता है, गफलत वाला जिक्र गफलत कुछ पैदा करता है। हमें हर जगह अल्लाह को याद रखना, तो जो है जिक्र ध्यान से करना। सुभान अल्लाह बोल रही, क्या सुभान अल्लाह के माने, अल्लाह पाक, ये तस्वर दिल के अंदर होना, क्या होना, सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है। अल्हम्दुलिल्लाह, क्या अल्हम्दुलिल्लाह के माने, अल्लाह का शुक्र। अल्हम्दुलिल्लाह के माने क्या, तमाम तारीफ है अल्लाह के लिए। आदमी एक वाच लिया तो तारीफ हो, अच्छे कपड़े पहना तो तारीफ हो, दुनिया की चीज़ों की तारीफ चल रही है आज, ये सब खत्म होने वाले। बोले ना सुलेमान अलैहिस्सलाम क्या बोले, उनके लश्कर को देख लो, सुभान अल्लाह कहा देने, क्या बोले,
اسے کیا بولے تمام دور میں میری پوری سلطنت ختم ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، میری پوری سلطنت ختم ہو جاتی ہے، برابر ختم ہو جاتی ہے، لیکن تیرا سبحان اللہ ہمیشہ باقی رہے ہمیشہ گا۔ باقی رہے گا۔ تو دنیا کی چیزاں پورے ختم ہونے والے، آج جس کی تعریف چل رہی ہے سو دنیا میں، اس کی تعریف انہیں ویسا انہیں ایسا، کیا بھی پھر حکومت میں انہیں چاہا کیا کرتا کہ مسلمانوں کو، جو سست آدمی جو بولتا ہے وہ دل میں اترتا سب، جو سست ہے۔ ایمان کے بننے کے کتنے راستے ہیں؟ ہاں کتنے بھی راستے، 4 راستے ایمان بننے کے، 4 راستے ایمان بگڑنے کے، 4 راستے۔ ایک زبان، دوسرا آنکھ، تیسرا کان، چوتھا دماغ۔ آنکھیں سے صحیح دیکھنا، آنکھیں سے صحیح دیکھنا، کان سے صحیح سننا، زبان سے صحیح بولنا، دماغ میں صحیح سوچنا۔ آج کیا سوچ رہی ہے میں دماغ میں؟ انہیں آ گئے، انہیں آ گئے۔ آدمی جو دیکھتا ہے اس کے واسطے صحیح دیکھنا، صحیح بولنا، صحیح سننا، صحیح سوچنا۔ آج مخلوق کا خالی سوچ رہی، مخلوق کی بڑائی دل میں ہے۔ پورے ہندوستان میں ایک ڈر کا ماحول چھا گیا، ڈر کا ماحول چھا گیا۔ اللہ کا ڈر نکل گیا، اللہ کی بڑائی، اللہ کی طاقت دل میں نہیں، اللہ کا ڈر دل سے نکل گیا۔ آج روڈ پکڑ کو، پرسوں ہمارے محلے میں ہمارے ایک مسلمان کو ہندوਆਂ 5-6 جنے مرلے کھڑی۔ مخلوق کا ڈر ہے، خالق کا ڈر رہا تو اس کو جا بچاتا ہے، کیا ہوتا سو ہو جانے گا۔ ایسا ایک ڈر کا ماحول بنائی فونا میں دکھا دکھا کو، آدمی جو ہے آگے بڑھ کو کیا بھی کرنے ڈر رہا ہے۔ ایک تو مخلوق کا ڈر دل میں آ گیا، مخلوق کا ڈر دل میں آ گیا۔ شام کو سوتے سوتے بھی کیا دیکھتی ہیں نیوزاں، وہاں کیا ہوا، یہاں کیا ہوا۔ حدیث میں آتا ہے آدمی سوتے سوتے، آج مصیبت بن گئی ہے، آدمی سوتے سوتے قرآن کی آیتاں، کیا قرآن کی آیتاں دعائیں پڑھ کو سویا تو رات میں جب بھی اٹھ کو دعا کرتا اللہ اس کی دعا کو قبول کر دیا۔ کیا پڑھ کو سویا تو قرآن کی آیتاں، سونے کے دعائیں پڑھ کو سویا تو کیا ہوتا؟ صبح میں نہیں، رات میں کبھی اٹھن دے انہیں دعا کریا تو اس کی دعا کو اللہ قبول کر لیتی۔ اب کیسا سو رہا ہے سینے؟ دنیا داراں کا چھوڑ ڈالا، دنیا داراں کے خصوص نہ کر، دین داراں کی بھی ایسی حالت ہے آج، وہاں کیا ہوا کی، یہاں کیا ہوا کی، ہاں سوری سو بھی وش فکر میں، اٹھری سو بھی وش فکر میں، وہاں جا کر تو بیٹھے تو وش فکر ہے، مودی ہوں کر ڈالیا ہے، انہیں ہوں کر ڈالیا، ہم نے ہوں کر ڈالیا۔ اس کے واسطے کیا ہے؟ اللہ کے دھیان کے ساتھ کیا کرنا؟ اللہ کا ذکر کرنا۔ تعریف کس کی ہے سب؟ اللہ کی تعریف۔ الحمدللہ بولے، الحمدللہ بولے تو کیا کرنا؟ کیا کرنا بھائی؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے، یہ سوچنا ہے دل میں، تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ چیزوں کے لیے تعریف نہیں، چیزیں ختم ہونے والے، دنیا بھی ایک نہ ایک دن ختم ہونے والی، باقی رہنے والے ذات کس کی؟ اللہ کی۔ تعریف اللہ کی ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر بولے، اللہ اکبر کے معنی اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہی۔ تو یہ تصور کے ساتھ ذکر کرے تو ذکر کا مقصد ہمنا حاصل ہوتا ہے، ہماری زندگی کی غفلت دور ہوتی ہے۔ آج آدمی نماز چھوڑ رہا ہے، ذکر چھوڑ رہا ہے، قرآن چھوڑ رہا ہے، جتنے دین کے کام پورے چھوڑ رہا ہے۔ کہیں کو چھوڑ رہا ہے بولو، کہیں میں آپ کو چھوڑ رہا ہے صاحب، غفلت میں آپ کو۔ کیا آپ کو معلوم اسے نماز پڑھنا، قرآن پڑھنا سب معلوم ہے، لیکن غفلت ایسی چھا گئی ہے کیا بھی کرنے والا نہیں ہے، کیا بھی کرنا آدمی غفلت میں آپ کو ساری چیزیں چھوڑ رہا ہے۔ تو اس کے واسطے اللہ کو یاد کرنا، کیا کرنا؟ کیسا یاد کرنا؟ آدمی اپنے اچھے اعمال سے جنت میں چلے گا، کہاں چلے گا؟ اپنے اچھے اعمال سے جنت میں چلے گا، اسے کیا بھی فکر نہیں رہتی۔ حدیث میں نا فضل ذکر میں ہے، آدمی اپنے اچھے اعمال سے جنت میں چلے گا، اسے کیا بھی فکر نہیں رہتی۔ اسے کیا فکر رہتی ہے تو جو وقت میرا
जो वक्त अल्लाह के जिक्र के बगैर गुजरा वो भी वक्त जो है अल्लाह के जिक्र के साथ गुजर जाता तो कितना अच्छा होता। आज मोबाइल में घंटे घंटे वो जो जाबे के कपड़े के बॉक्स है